यहाँ प्रोटेस्ट में कब तक बैठे रहेंगे? बेटा आ रहे हैं। ये क्या बचपना है? तुम लोग ऑफिस में क्यों नहीं? ये तुम्हारा आखिरी फैसला? जी भाई साहब, ये मेरा आखिरी फैसला है। हर जगह इंसान के दाने पानी का, लगता है मेरा दाना पानी यहाँ से उठ गया है। लेकिन मुझे जाना चाहिए। मैं जानता हूँ आपको छोड़ के चला जाऊँ। तब मैं सिर्फ एक भाई नहीं हूँ, बाप भी हूँ, आपका समधी भी हूँ। मुझे अच्छा नहीं लगता भाई साहब। मैं तुम्हें नहीं रोकूंगा। इस बात को अपनी इंसल्ट मत समझना कि शेर अब बड़ा हो गया और उसका शेर को काम करते देखो। तुमने ठीक फैसला किया है। तुम अपना बिजनेस चलाओ। बेस्ट ऑफ लक। बाबा मैं आपसे सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि आप अपने आप को अकेला मत समझिए। मैं हूँ आपके साथ। आपका बाजू बन के मैं हमेशा आपके साथ हूँ बाबा। जब मैंने तुम्हें गोद में उठाया ना, मम्मा मुझे छोड़ के हमेशा के लिए बस आपने आखिरी बार देखने नहीं दिया। आपने आज तक इस दुश्मनी को खत्म करने का सोचा है? मुझे बिल्कुल पसंद। खेलने से पहले हार मानने वाला दूध में से मक्खी की तरह निकाल कर बाहर फेंक दिया। कैसे भाई साहब ने मुझे उसके अंदर सिर्फ इज्जत ही इज्जत रह जाए और बाप का दिल इतना छोटा तो नहीं पड़ना चाहिए ना, रात की मोहब्बत खत्म हो जाए। तो अल्लाह ताला खुद इंसाफ करने लगते। जब इंसान जुल्म पे आमादा होने लगे ना, वो ट्रक पीछे में फॉलो कर रहा है और ये जगह फैक्ट्री में आग लग गई। व्हाट नहीं दे रहा है बाबा, कुछ गड़बड़ है। ये बात सकता ये नहीं जा सकता। ये विच पानी दे अग लग गई जिथे में खो अपनी पईए तू जाए थे मौका नहीं। जैसे ही मुझे गालियां दे रहा है, मुझे कोई सलाम करता है तो मुझे लगता है वो लड़की कोई मामूली लड़की तो हो नहीं सकती। उस लड़की ने कजिन को भी लहू लुहान कर दिया के लिए आप खून में खून हो गए। शुक्र है तुम्हारी आवाज तो सुनने को मिली। आपके दिल में जरूर उसके लिए कुछ सेंटिमेंट्स तो हो। सुनो, ये क्या पाबंदियां लगाई हुई है तुमने? बाहर तुम कहीं मिलती नहीं हो, यूनिवर्सिटी में मिलने में प्रॉब्लम है, फोन पे बात करती नहीं हो, मैं और क्या करूं फिर? शमशेर किससे डर लगा? हाँ सो जाओ। और मुझे उससे मिलने के लिए तुम जैसी औरत की इजाजत की जरूरत नहीं है। कभी अपने खानदान का हिस्सा कबूल नहीं करूंगा। तुम कमजात औरत थी और तुम कमजात औरत रहोगी।
हंस के सह रहे शेर अब शेरनी से इतना भी ना सीखे। तुम मुझसे मोहब्बत तो करती हो। लड़की का पहला प्यार उसका बाप होता है शेर। मेरा सर तो पहले ही मेरी ज़मीर की अदालत में झुका है। ये तो बस सर ही मांगता है मियाँ। के हाथ जो काट दिए जाते हैं। बकौल जॉन के ये मोहब्बत करने वाले अच्छे ही होते हैं। दुख भी बहुत मिलते हैं। तुम्हारा नाम बताऊं? बताओ। फजर शजात। नाम बताओ। ड्रामा सी शेर में आप देखेंगे कि होती है इंटरेस्टिंग सीन के किस तरह ने फहद के बाबा ने शेर ज़मान के बाबा को बहुत ही ज़्यादा ज़लील करके रखा हुआ है। वो चाहते हैं कि अब उनकी औलाद बड़ी हो गई है तो उन्हें अपना अलहदा बिज़नेस करना चाहिए, क्योंकि अब शेर ज़मान वापस आ चुका है और उसके चाचा की बिल्कुल भी नहीं चलती उनके सामने। उसे पता चल चुका है कि उसके चाचा क्या क्या काम करते हैं, जिसकी वजह से वो आजकल बहुत ही ज़्यादा परेशान हो गए हैं और वो नहीं चाहते थे कि मेरे अबू किसी भी ऐसे काम में पड़े। तो वो उनकी बहुत ही ज़्यादा रिस्पेक्ट करते थे और इन्होंने कई बार समझाने की कोशिश भी की अपने चाचा को कि वो अपने बेटों को समझाएं वो क्यों एक गलत रास्ते पर चल रहे हैं। कभी किसी लड़की की इज़्ज़त को उछाल देते थे और कभी किसी को मोहब्बत में फंसा कर अपने घर ले आते हैं। ये बहुत ही बुरा कर रहे हैं। हमारे घर में भी जवान बेटियां हैं, उन्होंने भी आगे घर जाना है। तो क्या हम किसी दूसरी के बेटी के साथ बुरा करेंगे तो हमारी अपनी बेटी के साथ बुरा नहीं होगा? आप लोग ये सोच क्यों नहीं रखते? तो इसी तरह वो बहुत बार समझाते हैं लेकिन वो बात नहीं सुनते और आखिरी दफ़ा वो अपने ज़मान भाई से कहते हैं कि मुझे अपना बिज़नेस अलहदा करना है, क्योंकि अब मेरे बेटे बड़े हो चुके हैं और वो किसी कीमत पर नहीं चाहते। तो उनके भाई उनसे कहते हैं कि अगर ये आपका आखिरी फैसला है तो मैं आपको जाने की इजाज़त दे देता हूँ, क्योंकि मैं आपको रोकूंगा नहीं, क्योंकि मेरे शेर ज़मान ने ये फ़ैसला किया है कि वो अब अगर अपना अलग से बिज़नेस करेगा और वो मेरा इकलौता बेटा है तो मेरे सारे प्रॉपर्टी वगैरह उसी की है और वो इस काम को सारे अंजाम देगा। इसी तरह जब ये सारी बातें सुन रहे होते हैं तो उन्हें बाप बेटे को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आते हैं, क्योंकि वो चाहते नहीं थे उनका भाई उनको ऐसे दूर करे। वो हर हालत में अलग बिज़नेस करना चाहते थे, लेकिन इतनी जल्दी उनको उम्मीद नहीं थी कि उनका भाई बहुत जल्द उन्हें ऐसे फ़ैसले करने को कहेगा और वो वहाँ से चले जाते हैं। तो बदर समार और उनका बेटा फहद बहुत ही ज़्यादा परेशान होते हैं और फहद अपने बाबा से कहते हैं कि ये क्या हो गया, हमने तो सिर्फ एक मजाक में बात की थी और चाचा जान ने ये बात सीरियसली लेगी, अब हम क्या करें। तो इसी तरह आप इंटरेस्टिंग सीन देखेंगे कि जब वो कॉन्फ्रेंस से वापस आ रहे होते हैं तो वहाँ पर वो किसी से उनका झगड़ा होता है, जिसकी वजह से उन्हें बहुत ही ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ता है, क्योंकि उनके पहले ही बहुत ज़्यादा दुश्मन होते हैं और उनको ये नहीं पता कि ये हमला उन पर किस दुश्मन ने किया है और वो छुप छुपा कर वहाँ से भाग निकलते हैं। और इसी तरह आखिरी वक्त में भी वो अपने बाबा को बहुत ज़्यादा याद करते हैं और आप इंटरेस्टिंग सीन देखेंगे कि उनके बाबा ही उनसे दुनिया से छोड़ कर चले गए, मुँह मोड़ गए। और ये बात जब फजर को भी पता चलती है वो बहुत ही ज़्यादा परेशान होती है, लेकिन शेर ज़मान तो पागल हो जाता है, उसको कोई भी संभाल नहीं पाता, ऐसे लगता है उसकी तो दुनिया ही उजड़ गई। तो गाइस मोर डिटेल्स देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़। ड्रामा सी शेर में आप देखेंगे कि होती है इंटरेस्टिंग सीन के किस तरह ने फहद के बाबा ने शेर ज़मान के बाबा को बहुत ही ज़्यादा ज़लील करके रखा हुआ है। वो चाहते हैं कि अब उनकी औलाद बड़ी हो गई है तो उन्हें अपना अलहदा बिज़नेस करना चाहिए, क्योंकि अब शेर ज़मान वापस आ चुका है और उसके चाचा की बिल्कुल भी नहीं चलती उनके सामने। उसे पता चल चुका है कि उसके चाचा क्या क्या काम करते हैं, जिसकी वजह से वो आजकल बहुत ही ज़्यादा परेशान हो गए हैं और वो नहीं चाहते थे कि मेरे अबू किसी भी ऐसे काम में पड़े। तो वो उनकी बहुत ही ज़्यादा रिस्पेक्ट करते थे और इन्होंने कई बार समझाने की कोशिश भी की अपने चाचा को कि वो अपने बेटों को समझाएं वो क्यों एक गलत रास्ते पर चल रहे हैं। कभी किसी लड़की की इज़्ज़त को उछाल देते थे और कभी किसी को मोहब्बत में फंसा कर अपने घर ले आते हैं। ये बहुत ही बुरा कर रहे हैं। हमारे घर में भी जवान बेटियां हैं, उन्होंने भी आगे घर जाना है। तो क्या हम किसी दूसरी के बेटी के साथ बुरा करेंगे तो हमारी अपनी बेटी के साथ बुरा नहीं होगा? आप लोग ये सोच क्यों नहीं
रखते तो इसी तरह वो बहुत बार समझाते हैं लेकिन वो बात नहीं सुनते। और आखिरी दफ़ा वो अपने ज़मान भाई से कहते हैं कि मुझे अपना बिज़नेस अलहदा करना है क्योंकि अब मेरे बेटे बड़े हो चुके हैं और वो किसी कीमत पर नहीं चाहते। तो उनके भाई उनसे कहते हैं कि अगर ये आपका आखिरी फ़ैसला है तो मैं आपको जाने की इजाज़त दे देता हूँ क्योंकि मैं आपको रोकूंगा नहीं, क्योंकि मेरे शेर ज़मान ने ये फ़ैसला किया है कि वो अब अगर अपना अलग से बिज़नेस करेगा और वो मेरा इकलौता बेटा है तो मेरे सारे प्रॉपर्टी वगैरह उसी की है और वो इस काम को सर अंजाम देगा। इसी तरह जब ये सारी बातें सुन रहे होते हैं तो उन्हें बाप बेटे को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आता है क्योंकि वो चाहते नहीं थे उनका भाई उनको ऐसे दूर करे। वो हर हालत में अलग बिज़नेस करना चाहते थे लेकिन इतनी जल्दी उनको उम्मीद नहीं थी कि उनका भाई बहुत जल्द उन्हें ऐसे फ़ैसले करने को कहेगा और वो वहाँ से चले जाते हैं। तो बदर समार और उनका बेटा फ़हद बहुत ही ज़्यादा परेशान होते हैं और फ़हद अपने बाबा से कहते हैं कि ये क्या हो गया, हमने तो सिर्फ एक मजाक में बात की थी और चचा जान ने ये बात सीरियसली लेगी, अब हम क्या करें। तो इसी तरह आप इंटरेस्टिंग सीन देखेंगे कि जब वो कॉन्फ्रेंस से वापस आ रहे होते हैं तो वहाँ पर वो किसी से उनका झगड़ा होता है जिसकी वजह से उन्हें बहुत ही ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ता है क्योंकि उनके पहले ही बहुत ज़्यादा दुश्मन होते हैं और उनको ये नहीं पता कि ये हमला उन पर किस दुश्मन ने किया है और वो छुप छुपा कर वहाँ से भाग निकलते हैं। और इसी तरह आखिरी वक्त में भी वो अपने बाबा को बहुत ज़्यादा याद करते हैं और आप इंटरेस्टिंग सीन देखेंगे कि उनके बाबा ही उनसे दुनिया से छोड़ कर चले गए, मुँह मोड़ गए। और ये बात जब फजर को भी पता चलती है वो बहुत ही ज़्यादा परेशान होती है लेकिन शेर ज़मान तो पागल हो जाता है, उसको कोई भी संभाल नहीं पाता, ऐसे लगता है उसकी तो दुनिया ही उजड़ गई। तो गाइस मोर डिटेल्स देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़। ड्रामा सी शेर में आप देखेंगे कि होती है इंटरेस्टिंग सीन के किस तरह ने फ़हद के बाबा ने शेर ज़मान के बाबा को बहुत ही ज़्यादा ज़लील करके रखा हुआ है। वो चाहते हैं कि अब उनकी औलाद बड़ी हो गई है तो उन्हें अपना अलहदा बिज़नेस करना चाहिए क्योंकि अब शेर ज़मान वापस आ चुका है और उसके चाचा की बिल्कुल भी नहीं चलती उनके सामने। उसे पता चल चुका है कि उसके चाचा क्या क्या काम करते हैं जिसकी वजह से वो आजकल बहुत ही ज़्यादा परेशान हो गए और वो नहीं चाहते थे कि मेरे अबू किसी भी ऐसे काम में पड़े। तो वो उनकी बहुत ही ज़्यादा रिस्पेक्ट करते थे और इन्होंने कई बार समझाने की कोशिश भी की अपने चाचा को कि वो अपने बेटों को समझाएं वो क्यों एक गलत रास्ते पर चल रहे हैं। कभी किसी लड़की की इज़्ज़त को छाल देते थे और कभी किसी को मोहब्बत में फंसा कर अपने घर ले आते हैं। ये बहुत ही बुरा कर रहे हैं। हमारे घर में भी जवान बेटियां हैं, उन्होंने भी आगे घर जाना है, तो क्या हम किसी दूसरी के बेटी के साथ बुरा करेंगे तो हमारी अपनी बेटी के साथ बुरा नहीं होगा। आप लोग ये सोच क्यों नहीं रखते। तो इसी तरह वो बहुत बार समझाते हैं लेकिन वो बात नहीं सुनते और आखिरी दफ़ा वो अपने ज़मान भाई से कहते हैं कि मुझे अपना बिज़नेस अलहदा करना है क्योंकि अब मेरे बेटे बड़े हो चुके हैं और वो किसी कीमत पर नहीं चाहते। तो उनके भाई उनसे कहते हैं कि अगर ये आपका आखिरी फ़ैसला है तो मैं आपको जाने की इजाज़त दे देता हूँ क्योंकि मैं आपको रोकूंगा नहीं, क्योंकि मेरे शेर ज़मान ने ये फ़ैसला किया है कि वो अब अगर अपना अलग से बिज़नेस करेगा और वो मेरा इकलौता बेटा है तो मेरे सारे प्रॉपर्टी वगैरह उसी की है और वो इस काम को सर अंजाम देगा। इसी तरह जब ये सारी बातें सुन रहे होते हैं तो उन्हें बाप बेटे को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आते हैं क्योंकि वो चाहते नहीं थे उनका भाई उनको ऐसे दूर करे। वो हर हालत में अलग बिज़नेस करना चाहते थे लेकिन इतनी जल्दी उनको उम्मीद नहीं थी कि उनका भाई बहुत जल्द उन्हें ऐसे फ़ैसले करने को कहेगा और वो वहाँ से चले जाते हैं। तो बदर समार और उनका बेटा फ़हद बहुत ही ज़्यादा परेशान होते हैं और फ़हद अपने बाबा से कहते हैं कि ये क्या हो गया, हमने तो सिर्फ एक मजाक में बात की थी और चचा जान ने ये बात सीरियसली लेगी, अब हम क्या करें। तो इसी तरह आप इंटरेस्टिंग सीन देखेंगे कि जब वो कॉन्फ्रेंस से वापस आ रहे होते हैं तो वहाँ पर वो किसी से उनका झगड़ा होता है जिसकी वजह से उन्हें बहुत ही ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ता है क्योंकि उनके पहले ही बहुत ज़्यादा दुश्मन होते हैं और उनको ये नहीं पता कि ये हमला उन पर किस दुश्मन ने किया है और वो छुप छुपा कर वहाँ से भाग निकलते हैं। और इसी तरह आखिरी वक्त में भी वो अपने बाबा को बहुत ज़्यादा याद करते हैं और आप इंटरेस्टिंग सीन देखेंगे कि उनके बाबा ही उनसे दुनिया से छोड़ कर चले गए, मुँह मोड़ गए। और ये बात जब फजर
کو بھی پتہ چلتی ہے وہ بہت ہی زیادہ پریشان ہوتی ہے، لیکن شیر زمان تو پاگل ہو جاتا ہے، اس کو کوئی بھی سنبھال نہیں پاتا، ایسے لگتا ہے اس کی تو دنیا ہی اجڑ گئی۔ تو گائز مور ڈیٹیلز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئکن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔ ڈرامہ سی شیر میں آپ دیکھیں گے کہ ہوتی ہے انٹرسٹنگ سین کہ کس طرح نے فہد کے بابا نے شیر زمان کے بابا کو بہت ہی زیادہ ذلیل کر کے رکھا ہوا ہے۔ وہ چاہتے ہیں کہ اب ان کی اولاد بڑی ہو گئی ہے تو انہیں اپنا علیحدہ بزنس کرنا چاہیے، کیونکہ اب شیر زمان واپس آ چکا ہے اور اس کے چاچا کی بالکل بھی نہیں چلتی ان کے سامنے۔ اسے پتہ چل چکا ہے کہ اس کے چاچا کیا کیا کام کرتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ آج کل بہت ہی زیادہ پریشان ہو گئے ہیں اور وہ نہیں چاہتے تھے کہ میرے ابو کسی بھی ایسے کام میں پڑے ہیں، تو وہ ان کی بہت ہی زیادہ رسپیکٹ کرتے تھے اور انہوں نے کئی بار سمجھانے کی کوشش بھی کی اپنے چاچا کو کہ وہ اپنے بیٹے کو سمجھائیں وہ کیوں ایک غلط راستے پر چڑھ رہے ہیں، کبھی کسی لڑکی کی عزت کو چھال دیتے تھے اور کبھی کسی کو محبت میں پھنسا کر اپنے گھر لے آتے ہیں، یہ بہت ہی برا کر رہے ہیں۔ ہمارے گھر میں بھی جوان بیٹی ہیں، انہوں نے بھی آگے گھر جانا ہے، تو کیا ہم کسی دوسری کے بیٹی کے ساتھ برا کریں گے تو ہماری اپنی بیٹی کے ساتھ برا نہیں ہوگا؟ آپ لوگ یہ سوچ کیوں نہیں رکھتے؟ تو اسی طرح وہ بہت بار سمجھاتے ہیں لیکن وہ بات نہیں سنتے، اور آخری دفعہ وہ اپنے زمان بھائی سے کہتے ہیں کہ مجھے اپنا بزنس علیحدہ کرنا ہے، کیونکہ اب میرے بیٹے بڑے ہو چکے ہیں اور وہ کسی قیمت پر نہیں چاہتے۔ تو ان کے بھائی ان سے کہتے ہیں کہ اگر یہ آپ کا آخری فیصلہ ہے تو میں آپ کو جانے کی اجازت دے دیتا ہوں، کیونکہ میں آپ کو روکوں گا نہیں، کیونکہ میرے شیر زمان نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ اب اپنا الگ سے بزنس کرے گا اور وہ میرا اکلوتا بیٹا ہے، تو میرے سارے پراپرٹی وغیرہ اسی کی ہے اور وہ اس کام کو سارے انجام دے گا۔ اسی طرح جب یہ ساری باتیں سن رہے ہوتے ہیں تو انہیں باپ بیٹے کو بہت ہی زیادہ غصہ آتے ہیں، کیونکہ وہ چاہتے نہیں تھے ان کا بھائی ان کو ایسے دور کرے، وہ ہر حالت میں الگ بزنس کرنا چاہتے تھے، لیکن اتنی جلدی ان کو امید نہیں تھی کہ ان کا بھائی بہت جلد انہیں ایسے فیصلے کرنے کو کہے گا، اور وہ وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ تو بدر سمار ان کا بیٹا فہد بہت ہی زیادہ پریشان ہوتے ہیں اور فہد اپنے بابا سے کہتے ہیں کہ یہ کیا ہو گیا، ہم نے تو صرف ایک مذاق میں بات کی تھی اور چچا جان نے یہ بات سیریسلی لے گی، اب ہم کیا کریں؟ تو اسی طرح آپ انٹرسٹنگ سین دیکھیں گے کہ جب وہ کانفرنس سے واپس آ رہے ہوتے ہیں تو وہاں پر وہ کسی سے ان کا جھگڑا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے انہیں بہت ہی زیادہ پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، کیونکہ ان کے پہلے ہی بہت زیادہ دشمن ہوتے ہیں اور ان کو یہ نہیں پتا کہ یہ حملہ ان پر کس دشمن نے کیا ہے، اور وہ چھپ چھپا کر وہاں سے بھاگ نکلتے ہیں۔ اور اسی طرح آخری وقت میں بھی وہ اپنے بابا کو بہت زیادہ یاد کرتے ہیں، اور آپ انٹرسٹنگ سین دیکھیں گے کہ ان کے بابا ہی ان سے دنیا سے چھوڑ کر چلے گئے، منہ موڑ گئے، اور یہ بات جب فجر کو بھی پتہ چلتی ہے وہ بہت ہی زیادہ پریشان ہوتی ہے، لیکن شیر زمان تو پاگل ہو جاتا ہے، اس کو کوئی بھی سنبھال نہیں پاتا، ایسے لگتا ہے اس کی تو دنیا ہی اجڑ گئی۔ تو گائز مور ڈیٹیلز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئکن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔ ڈرامہ سی شیر میں آپ دیکھیں گے کہ ہوتی ہے انٹرسٹنگ سین کہ کس طرح نے فہد کے بابا نے شیر زمان کے بابا کو بہت ہی زیادہ ذلیل کر کے رکھا ہوا ہے۔ وہ چاہتے ہیں کہ اب ان کی اولاد بڑی ہو گئی ہے تو انہیں اپنا علیحدہ بزنس کرنا چاہیے، کیونکہ اب شیر زمان واپس آ چکا ہے اور اس کے چاچا کی بالکل بھی نہیں چلتی ان کے سامنے۔ اسے پتہ چل چکا ہے کہ اس کے چاچا کیا کیا کام کرتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ آج کل بہت ہی زیادہ پریشان ہو گئے ہیں اور وہ نہیں چاہتے تھے کہ میرے ابو کسی بھی ایسے کام میں پڑے ہیں، تو وہ ان کی بہت ہی زیادہ رسپیکٹ کرتے تھے، اور انہوں نے کئی بار سمجھانے کی کوشش بھی کی اپنے چاچا کو کہ وہ اپنے بیٹے کو سمجھائیں وہ کیوں ایک غلط راستے پر چڑھ رہے ہیں، کبھی کسی لڑکی کی عزت کو چھال دیتے تھے اور کبھی کسی کو محبت میں پھنسا کر اپنے گھر لے آتے ہیں، یہ بہت ہی برا کر رہے ہیں۔ ہمارے گھر میں بھی جوان بیٹی ہیں، انہوں نے بھی آگے گھر جانا ہے، تو کیا ہم کسی دوسری کے بیٹی کے ساتھ برا کریں گے تو ہماری اپنی بیٹی کے ساتھ برا نہیں ہوگا؟ آپ لوگ یہ سوچ کیوں نہیں رکھتے؟ تو اسی طرح وہ بہت بار سمجھاتے ہیں لیکن وہ بات نہیں سنتے، اور آخری دفعہ وہ اپنے زمان بھائی سے کہتے ہیں کہ مجھے اپنا بزنس علیحدہ کرنا ہے، کیونکہ اب میرے بیٹے بڑے ہو چکے ہیں اور وہ کسی قیمت پر نہیں چاہتے۔ تو
ان کے بھائی ان سے کہتے ہیں کہ اگر یہ آپ کا آخری فیصلہ ہے تو میں آپ کو جانے کی اجازت دے دیتا ہوں، کیونکہ میں آپ کو روکوں گا نہیں، کیونکہ میرے شیر زمان نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ اب اپنا الگ سے بزنس کرے گا، اور وہ میرا اکلوتا بیٹا ہے تو میرے سارے پراپرٹی وغیرہ اسی کی ہے، اور وہی اس کام کو سارے انجام دے گا۔ اسی طرح جب یہ ساری باتیں سن رہے ہوتے ہیں تو انہیں باپ بیٹے کو بہت ہی زیادہ غصہ آتے ہیں، کیونکہ وہ چاہتے نہیں تھے ان کا بھائی ان کو ایسے دور کرے۔ وہ ہر حالت میں الگ بزنس کرنا چاہتے تھے، لیکن اتنی جلدی ان کو امید نہیں تھی کہ ان کا بھائی بہت جلد انہیں ایسے فیصلے کرنے کو کہے گا، اور وہ وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ تو بدر سمار اور ان کا بیٹا فہد بہت ہی زیادہ پریشان ہوتے ہیں، اور فہد اپنے بابا سے کہتے ہیں کہ یہ کیا ہو گیا، ہم نے تو صرف ایک مذاق میں بات کی تھی، اور چچا جان نے یہ بات سیریسلی لے گی، اب ہم کیا کریں۔ تو اسی طرح آپ انٹرسٹنگ سین دیکھیں گے کہ جب وہ کانفرنس سے واپس آ رہے ہوتے ہیں تو وہاں پر وہ کسی سے ان کا جھگڑا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے انہیں بہت ہی زیادہ پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، کیونکہ ان کے پہلے ہی بہت زیادہ دشمن ہوتے ہیں، اور ان کو یہ نہیں پتا کہ یہ حملہ ان پر کس دشمن نے کیا ہے، اور وہ چھپ چھپا کر وہاں سے بھاگ نکلتے ہیں۔ اور اسی طرح آخری وقت میں بھی وہ اپنے بابا کو بہت زیادہ یاد کرتے ہیں، اور آپ انٹرسٹنگ سین دیکھیں گے کہ ان کے بابا ہی ان سے دنیا سے چھوڑ کر چلے گئے منہ موڑ گئے، اور یہ بات جب فجر کو بھی پتہ چلتی ہے وہ بہت ہی زیادہ پریشان ہوتی ہے، لیکن شیر زمان تو پاگل ہو جاتا ہے، اس کو کوئی بھی سنبھال نہیں پاتا، ایسے لگتا ہے اس کی تو دنیا ہی اجڑ گئی۔ تو گائز مور ڈیٹیلز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور بیل آئکن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔ ڈرامہ سی شیر میں آپ دیکھیں گے کہ ہوتی ہے انٹرسٹنگ سین کہ کس طرح نے فہد کے بابا نے شیر زمان کے بابا کو بہت ہی زیادہ ذلیل کر کے رکھا ہوا ہے۔ وہ چاہتے ہیں کہ اب ان کی اولاد بڑی ہو گئی ہے تو انہیں اپنا علیحدہ بزنس کرنا چاہیے، کیونکہ اب شیر زمان واپس آ چکا ہے، اور اس کے چاچا کی بالکل بھی نہیں چلتی ان کے سامنے۔ اسے پتہ چل چکا ہے کہ اس کے چاچا کیا کیا کام کرتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ آج کل بہت ہی زیادہ پریشان ہو گئے ہیں، اور وہ نہیں چاہتے تھے کہ میرے ابو کسی بھی ایسے کام میں پڑے، تو وہ ان کی بہت ہی زیادہ رسپیکٹ کرتے تھے، اور انہوں نے کئی بار سمجھانے کی کوشش بھی کی اپنے چاچا کو کہ وہ اپنے بیٹوں کو سمجھائیں وہ کیوں ایک غلط راستے پر چڑھ رہے ہیں، کبھی کسی لڑکی کی عزت کو چھال دیتے تھے، اور کبھی کسی کو محبت میں پھنسا کر اپنے گھر لے آتے ہیں، یہ بہت ہی برا کر رہے ہیں۔ ہمارے گھر میں بھی جوان بیٹیاں ہیں، انہوں نے بھی آگے گھر جانا ہے، تو کیا ہم کسی دوسری کے بیٹی کے ساتھ برا کریں گے تو ہماری اپنی بیٹی کے ساتھ برا نہیں ہوگا؟ آپ لوگ یہ سوچ کیوں نہیں رکھتے؟ تو اسی طرح وہ بہت بار سمجھاتے ہیں، لیکن وہ بات نہیں سنتے، اور آخری دفعہ وہ اپنے زمان بھائی سے کہتے ہیں کہ مجھے اپنا بزنس علیحدہ کرنا ہے، کیونکہ اب میرے بیٹے بڑے ہو چکے ہیں، اور وہ کسی قیمت پر نہیں چاہتے۔ تو ان کے بھائی ان سے کہتے ہیں کہ اگر یہ آپ کا آخری فیصلہ ہے تو میں آپ کو جانے کی اجازت دے دیتا ہوں، کیونکہ میں آپ کو روکوں گا نہیں، کیونکہ میرے شیر زمان نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ اب اپنا الگ سے بزنس کرے گا، اور وہ میرا اکلوتا بیٹا ہے تو میرے سارے پراپرٹی وغیرہ اسی کی ہے، اور وہی اس کام کو سارے انجام دے گا۔ اسی طرح جب یہ ساری باتیں سن رہے ہوتے ہیں تو انہیں باپ بیٹے کو بہت ہی زیادہ غصہ آتے ہیں، کیونکہ وہ چاہتے نہیں تھے ان کا بھائی ان کو ایسے دور کرے۔ وہ ہر حالت میں الگ بزنس کرنا چاہتے تھے، لیکن اتنی جلدی ان کو امید نہیں تھی کہ ان کا بھائی بہت جلد انہیں ایسے فیصلے کرنے کو کہے گا، اور وہ وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ تو بدر سمار اور ان کا بیٹا فہد بہت ہی زیادہ پریشان ہوتے ہیں، اور فہد اپنے بابا سے کہتے ہیں کہ یہ کیا ہو گیا، ہم نے تو صرف ایک مذاق میں بات کی تھی، اور چچا جان نے یہ بات سیریسلی لے گی، اب ہم کیا کریں۔ تو اسی طرح آپ انٹرسٹنگ سین دیکھیں گے کہ جب وہ کانفرنس سے واپس آ رہے ہوتے ہیں تو وہاں پر وہ کسی سے ان کا جھگڑا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے انہیں بہت ہی زیادہ پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، کیونکہ ان کے پہلے ہی بہت زیادہ دشمن ہوتے ہیں، اور ان کو یہ نہیں پتا کہ یہ حملہ ان پر کس دشمن نے کیا ہے، اور وہ چھپ چھپا کر وہاں سے بھاگ نکلتے ہیں۔ اور اسی طرح آخری وقت میں بھی وہ اپنے بابا کو بہت زیادہ یاد کرتے ہیں، اور آپ انٹرسٹنگ سین دیکھیں گے کہ ان کے بابا ہی ان سے دنیا سے چھوڑ کر چلے گئے منہ موڑ گئے، اور یہ بات جب فجر
کو بھی پتہ چلتی ہے وہ بہت ہی زیادہ پریشان ہوتی ہے، لیکن شیر زمان تو پاگل ہو جاتا ہے، اس کو کوئی بھی سنبھال نہیں پاتا، ایسے لگتا ہے اس کی تو دنیا ہی اجڑ گئی۔ تو گائز مور ڈیٹیلز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئکن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔ ڈرامہ سی شیر میں آپ دیکھیں گے کہ ہوتی ہے انٹرسٹنگ سین کہ کس طرح نے فہد کے بابا نے شیر زمان کے بابا کو بہت ہی زیادہ ذلیل کر کے رکھا ہوا ہے۔ وہ چاہتے ہیں کہ اب ان کی اولاد بڑی ہو گئی ہے تو انہیں اپنا علیحدہ بزنس کرنا چاہیے، کیونکہ اب شیر زمان واپس آ چکا ہے اور اس کے چاچا کی بالکل بھی نہیں چلتی ان کے سامنے۔ اسے پتہ چل چکا ہے کہ اس کے چاچا کیا کیا کام کرتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ آج کل بہت ہی زیادہ پریشان ہو گئے ہیں اور وہ نہیں چاہتے تھے کہ میرے ابو کسی بھی ایسے کام میں پڑے، تو وہ ان کی بہت ہی زیادہ رسپیکٹ کرتے تھے اور انہوں نے کئی بار سمجھانے کی کوشش بھی کی اپنے چاچا کو کہ وہ اپنے بیٹے کو سمجھائیں وہ کیوں ایک غلط راستے پر چڑھ رہے ہیں، کبھی کسی لڑکی کی عزت کو چھال دیتے تھے اور کبھی کسی کو محبت میں پھنسا کر اپنے گھر لے آتے ہیں، یہ بہت ہی برا کر رہے ہیں۔ ہمارے گھر میں بھی جوان بیٹی ہیں، انہوں نے بھی آگے گھر جانا ہے، تو کیا ہم کسی دوسری کے بیٹی کے ساتھ برا کریں گے تو ہماری اپنی بیٹی کے ساتھ برا نہیں ہوگا؟ آپ لوگ یہ سوچ کیوں نہیں رکھتے؟ تو اسی طرح وہ بہت بار سمجھاتے ہیں لیکن وہ بات نہیں سنتے، اور آخری دفعہ وہ اپنے زمان بھائی سے کہتے ہیں کہ مجھے اپنا بزنس علیحدہ کرنا ہے، کیونکہ اب میرے بیٹے بڑے ہو چکے ہیں اور وہ کسی قیمت پر نہیں چاہتے۔ تو ان کے بھائی ان سے کہتے ہیں کہ اگر یہ آپ کا آخری فیصلہ ہے تو میں آپ کو جانے کی اجازت دے دیتا ہوں، کیونکہ میں آپ کو روکوں گا نہیں، کیونکہ میرے شیر زمان نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ اب اپنا الگ سے بزنس کرے گا اور وہ میرا اکلوتا بیٹا ہے، تو میرے سارے پراپرٹی وغیرہ اسی کی ہے اور وہ اس کام کو سارے انجام دے گا۔ اسی طرح جب یہ ساری باتیں سن رہے ہوتے ہیں تو انہیں باپ بیٹے کو بہت ہی زیادہ غصہ آتے ہیں، کیونکہ وہ چاہتے نہیں تھے ان کا بھائی ان کو ایسے دور کرے، وہ ہر حالت میں الگ بزنس کرنا چاہتے تھے، لیکن اتنی جلدی ان کو امید نہیں تھی کہ ان کا بھائی بہت جلد انہیں ایسے فیصلے کرنے کو کہے گا، اور وہ وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ تو بدر سمار ان کا بیٹا فہد بہت ہی زیادہ پریشان ہوتے ہیں اور فہد اپنے بابا سے کہتے ہیں کہ یہ کیا ہو گیا، ہم نے تو صرف ایک مذاق میں بات کی تھی اور چچا جان نے یہ بات سیریسلی لے گی، اب ہم کیا کریں؟ تو اسی طرح آپ انٹرسٹنگ سین دیکھیں گے کہ جب وہ کانفرنس سے واپس آ رہے ہوتے ہیں تو وہاں پر وہ کسی سے ان کا جھگڑا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے انہیں بہت ہی زیادہ پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، کیونکہ ان کے پہلے ہی بہت زیادہ دشمن ہوتے ہیں اور ان کو یہ نہیں پتا کہ یہ حملہ ان پر کس دشمن نے کیا ہے، اور وہ چھپ چھپا کر وہاں سے بھاگ نکلتے ہیں۔ اور اسی طرح آخری وقت میں بھی وہ اپنے بابا کو بہت زیادہ یاد کرتے ہیں، اور آپ انٹرسٹنگ سین دیکھیں گے کہ ان کے بابا ہی ان سے دنیا سے چھوڑ کر چلے گئے منہ موڑ کے، اور یہ بات جب فجر کو بھی پتہ چلتی ہے وہ بہت ہی زیادہ پریشان ہوتی ہے، لیکن شیر زمان تو پاگل ہو جاتا ہے، اس کو کوئی بھی سنبھال نہیں پاتا، ایسے لگتا ہے اس کی تو دنیا ہی اجڑ گئی۔ تو گائز مور ڈیٹیلز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئکن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔ ڈرامہ سی شیر میں آپ دیکھیں گے کہ ہوتی ہے انٹرسٹنگ سین کہ کس طرح نے فہد کے بابا نے شیر زمان کے بابا کو بہت ہی زیادہ ذلیل کر کے رکھا ہوا ہے۔ وہ چاہتے ہیں کہ اب ان کی اولاد بڑی ہو گئی ہے تو انہیں اپنا علیحدہ بزنس کرنا چاہیے، کیونکہ اب شیر زمان واپس آ چکا ہے اور اس کے چاچا کی بالکل بھی نہیں چلتی ان کے سامنے۔ اسے پتہ چل چکا ہے کہ اس کے چاچا کیا کیا کام کرتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ آج کل بہت ہی زیادہ پریشان ہو گئے ہیں اور وہ نہیں چاہتے تھے کہ میرے ابو کسی بھی ایسے کام میں پڑے، تو وہ ان کی بہت ہی زیادہ رسپیکٹ کرتے تھے، اور انہوں نے کئی بار سمجھانے کی کوشش بھی کی اپنے چاچا کو کہ وہ اپنے بیٹے کو سمجھائیں وہ کیوں ایک غلط راستے پر چڑھ رہے ہیں، کبھی کسی لڑکی کی عزت کو چھال دیتے تھے اور کبھی کسی کو محبت میں پھنسا کر اپنے گھر لے آتے ہیں، یہ بہت ہی برا کر رہے ہیں۔ ہمارے گھر میں بھی جوان بیٹی ہیں، انہوں نے بھی آگے گھر جانا ہے، تو کیا ہم کسی دوسری کے بیٹی کے ساتھ برا کریں گے تو ہماری اپنی بیٹی کے ساتھ برا نہیں ہوگا؟ آپ لوگ یہ سوچ کیوں نہیں
रखते तो इसी तरह वो बहुत बार समझाते हैं लेकिन वो बात नहीं सुनते। और आखिरी दफ़ा वो अपने ज़मान भाई से कहते हैं कि मुझे अपना बिज़नेस अलहदा करना है क्योंकि अब मेरे बेटे बड़े हो चुके हैं और वो किसी कीमत पर नहीं चाहते। तो उनके भाई उनसे कहते हैं कि अगर ये आपका आखिरी फ़ैसला है तो मैं आपको जाने की इजाज़त दे देता हूँ क्योंकि मैं आपको रोकूंगा नहीं, क्योंकि मेरे शेर ज़मान ने ये फ़ैसला किया है कि वो अब अगर अपना अलग से बिज़नेस करेगा और वो मेरा इकलौता बेटा है तो मेरे सारे प्रॉपर्टी वगैरह उसी की है और वो इस काम को सर अंजाम देगा। इसी तरह जब ये सारी बातें सुन रहे होते हैं तो उन्हें बाप बेटे को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आता है क्योंकि वो चाहते नहीं थे उनका भाई उनको ऐसे दूर करे। वो हर हालत में अलग बिज़नेस करना चाहते थे लेकिन इतनी जल्दी उनको उम्मीद नहीं थी कि उनका भाई बहुत जल्द उन्हें ऐसे फ़ैसले करने को कहेगा और वो वहाँ से चले जाते हैं। तो बदर समार और उनका बेटा फ़हद बहुत ही ज़्यादा परेशान होते हैं और फ़हद अपने बाबा से कहते हैं कि ये क्या हो गया, हमने तो सिर्फ एक मजाक में बात की थी और चचा जान ने ये बात सीरियसली लेगी, अब हम क्या करें। तो इसी तरह आप इंटरेस्टिंग सीन देखेंगे कि जब वो कॉन्फ्रेंस से वापस आ रहे होते हैं तो वहाँ पर वो किसी से उनका झगड़ा होता है जिसकी वजह से उन्हें बहुत ही ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ता है क्योंकि उनके पहले ही बहुत ज़्यादा दुश्मन होते हैं और उनको ये नहीं पता कि ये हमला उन पर किस दुश्मन ने किया है और वो छुप छुपा कर वहाँ से भाग निकलते हैं। और इसी तरह आखिरी वक्त में भी वो अपने बाबा को बहुत ज़्यादा याद करते हैं और आप इंटरेस्टिंग सीन देखेंगे कि उनके बाबा ही उनसे दुनिया से छोड़ कर चले गए, मुँह मोड़ गए। और ये बात जब फजर को भी पता चलती है वो बहुत ही ज़्यादा परेशान होती है लेकिन शेर ज़मान तो पागल हो जाता है, उसको कोई भी संभाल नहीं पाता, ऐसे लगता है उसकी तो दुनिया ही उजड़ गई। तो गाइस मोर डिटेल्स देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़। ड्रामा सी शेर में आप देखेंगे कि होती है इंटरेस्टिंग सीन के किस तरह ने फ़हद के बाबा ने शेर ज़मान के बाबा को बहुत ही ज़्यादा ज़लील करके रखा हुआ है। वो चाहते हैं कि अब उनकी औलाद बड़ी हो गई है तो उन्हें अपना अलहदा बिज़नेस करना चाहिए क्योंकि अब शेर ज़मान वापस आ चुका है और उसके चाचा की बिल्कुल भी नहीं चलती उनके सामने। उसे पता चल चुका है कि उसके चाचा क्या क्या काम करते हैं जिसकी वजह से वो आजकल बहुत ही ज़्यादा परेशान हो गए और वो नहीं चाहते थे कि मेरे अबू किसी भी ऐसे काम में पड़े। तो वो उनकी बहुत ही ज़्यादा रिस्पेक्ट करते थे और इन्होंने कई बार समझाने की कोशिश भी की अपने चाचा को कि वो अपने बेटों को समझाएं वो क्यों एक गलत रास्ते पर चल रहे हैं। कभी किसी लड़की की इज़्ज़त को छाल देते थे और कभी किसी को मोहब्बत में फंसा कर अपने घर ले आते हैं। ये बहुत ही बुरा कर रहे हैं। हमारे घर में भी जवान बेटियां हैं, उन्होंने भी आगे घर जाना है, तो क्या हम किसी दूसरी के बेटी के साथ बुरा करेंगे तो हमारी अपनी बेटी के साथ बुरा नहीं होगा। आप लोग ये सोच क्यों नहीं रखते। तो इसी तरह वो बहुत बार समझाते हैं लेकिन वो बात नहीं सुनते और आखिरी दफ़ा वो अपने ज़मान भाई से कहते हैं कि मुझे अपना बिज़नेस अलहदा करना है क्योंकि अब मेरे बेटे बड़े हो चुके हैं और वो किसी कीमत पर नहीं चाहते। तो उनके भाई उनसे कहते हैं कि अगर ये आपका आखिरी फ़ैसला है तो मैं आपको जाने की इजाज़त दे देता हूँ क्योंकि मैं आपको रोकूंगा नहीं, क्योंकि मेरे शेर ज़मान ने ये फ़ैसला किया है कि वो अब अगर अपना अलग से बिज़नेस करेगा और वो मेरा इकलौता बेटा है तो मेरे सारे प्रॉपर्टी वगैरह उसी की है और वो इस काम को सर अंजाम देगा। इसी तरह जब ये सारी बातें सुन रहे होते हैं तो उन्हें बाप बेटे को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आते हैं क्योंकि वो चाहते नहीं थे उनका भाई उनको ऐसे दूर करे। वो हर हालत में अलग बिज़नेस करना चाहते थे लेकिन इतनी जल्दी उनको उम्मीद नहीं थी कि उनका भाई बहुत जल्द उन्हें ऐसे फ़ैसले करने को कहेगा और वो वहाँ से चले जाते हैं। तो बदर समार और उनका बेटा फ़हद बहुत ही ज़्यादा परेशान होते हैं और फ़हद अपने बाबा से कहते हैं कि ये क्या हो गया, हमने तो सिर्फ एक मजाक में बात की थी और चचा जान ने ये बात सीरियसली लेगी, अब हम क्या करें। तो इसी तरह आप इंटरेस्टिंग सीन देखेंगे कि जब वो कॉन्फ्रेंस से वापस आ रहे होते हैं तो वहाँ पर वो किसी से उनका झगड़ा होता है जिसकी वजह से उन्हें बहुत ही ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ता है क्योंकि उनके पहले ही बहुत ज़्यादा दुश्मन होते हैं और उनको ये नहीं पता कि ये हमला उन पर किस दुश्मन ने किया है और वो छुप छुपा कर वहाँ से भाग निकलते हैं। और इसी तरह आखिरी वक्त में भी वो अपने बाबा को बहुत ज़्यादा याद करते हैं और आप इंटरेस्टिंग सीन देखेंगे कि उनके बाबा ही उनसे दुनिया से छोड़ कर चले गए, मुँह मोड़ गए। और ये बात जब फजर
کو بھی پتہ چلتی ہے وہ بہت ہی زیادہ پریشان ہوتی ہے، لیکن شیر زمان تو پاگل ہو جاتا ہے، اس کو کوئی بھی سنبھال نہیں پاتا، ایسے لگتا ہے اس کی تو دنیا ہی اجڑ گئی۔ تو گائز مور ڈیٹیلز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔ ڈرامہ سی شیر میں آپ دیکھیں گے کہ ہوتی ہے انٹرسٹنگ سین کہ کس طرح نے فہد کے بابا نے شیر زمان کے بابا کو بہت ہی زیادہ ذلیل کر کے رکھا ہوا ہے۔ وہ چاہتے ہیں کہ اب ان کی اولاد بڑی ہو گئی ہے تو انہیں اپنا علیحدہ بزنس کرنا چاہیے، کیونکہ اب شیر زمان واپس آ چکا ہے اور اس کے چاچا کی بالکل بھی نہیں چلتی ان کے سامنے۔ اسے پتہ چل چکا ہے کہ اس کے چاچا کیا کیا کام کرتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ آج کل بہت ہی زیادہ پریشان ہو گئے ہیں اور وہ نہیں چاہتے تھے کہ میرے ابو کسی بھی ایسے کام میں پڑے، تو وہ ان کی بہت ہی زیادہ رسپیکٹ کرتے تھے اور انہوں نے کئی بار سمجھانے کی کوشش بھی کی اپنے چاچا کو کہ وہ اپنے بیٹے کو سمجھائیں وہ کیوں ایک غلط راستے پر چڑھ رہے ہیں، کبھی کسی لڑکی کی عزت کو چھال دیتے تھے اور کبھی کسی کو محبت میں پھنسا کر اپنے گھر لے آتے ہیں، یہ بہت ہی برا کر رہے ہیں۔ ہمارے گھر میں بھی جوان بیٹی ہیں، انہوں نے بھی آگے گھر جانا ہے، تو کیا ہم کسی دوسری کے بیٹی کے ساتھ برا کریں گے تو ہماری اپنی بیٹی کے ساتھ برا نہیں ہوگا؟ آپ لوگ یہ سوچ کیوں نہیں رکھتے؟ تو اسی طرح وہ بہت بار سمجھاتے ہیں لیکن وہ بات نہیں سنتے، اور آخری دفعہ وہ اپنے زمان بھائی سے کہتے ہیں کہ مجھے اپنا بزنس علیحدہ کرنا ہے، کیونکہ اب میرے بیٹے بڑے ہو چکے ہیں اور وہ کسی قیمت پر نہیں چاہتے۔ تو ان کے بھائی ان سے کہتے ہیں کہ اگر یہ آپ کا آخری فیصلہ ہے تو میں آپ کو جانے کی اجازت دے دیتا ہوں، کیونکہ میں آپ کو روکوں گا نہیں، کیونکہ میرے شیر زمان نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ اب اپنا الگ سے بزنس کرے گا اور وہ میرا اکلوتا بیٹا ہے، تو میرے سارے پراپرٹی وغیرہ اسی کی ہے اور وہ اس کام کو سارے انجام دے گا۔ اسی طرح جب یہ ساری باتیں سن رہے ہوتے ہیں تو انہیں باپ بیٹے کو بہت ہی زیادہ غصہ آتے ہیں، کیونکہ وہ چاہتے نہیں تھے ان کا بھائی ان کو ایسے دور کرے، وہ ہر حالت میں الگ بزنس کرنا چاہتے تھے، لیکن اتنی جلدی ان کو امید نہیں تھی کہ ان کا بھائی بہت جلد انہیں ایسے فیصلے کرنے کو کہے گا، اور وہ وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ تو بدر سمار ان کا بیٹا فہد بہت ہی زیادہ پریشان ہوتے ہیں اور فہد اپنے بابا سے کہتے ہیں کہ یہ کیا ہو گیا، ہم نے تو صرف ایک مذاق میں بات کی تھی اور چچا جان نے یہ بات سیریسلی لے گی، اب ہم کیا کریں؟ تو اسی طرح آپ انٹرسٹنگ سین دیکھیں گے کہ جب وہ کانفرنس سے واپس آ رہے ہوتے ہیں تو وہاں پر وہ کسی سے ان کا جھگڑا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے انہیں بہت ہی زیادہ پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، کیونکہ ان کے پہلے ہی بہت زیادہ دشمن ہوتے ہیں اور ان کو یہ نہیں پتہ کہ یہ حملہ ان پر کس دشمن نے کیا ہے، اور وہ چھپ چھپا کر وہاں سے بھاگ نکلتے ہیں۔ اور اسی طرح آخری وقت میں بھی وہ اپنے بابا کو بہت زیادہ یاد کرتے ہیں، اور آپ انٹرسٹنگ سین دیکھیں گے کہ ان کے بابا ہی ان سے دنیا سے چھوڑ کر چلے گئے، منہ موڑ گئے، اور یہ بات جب فجر کو بھی پتہ چلتی ہے وہ بہت ہی زیادہ پریشان ہوتی ہے، لیکن شیر زمان تو پاگل ہو جاتا ہے، اس کو کوئی بھی سنبھال نہیں پاتا، ایسے لگتا ہے اس کی تو دنیا ہی اجڑ گئی۔ تو گائز مور ڈیٹیلز دیکھنے کے لیے